آج بھی اس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں جس زمانے میں اسلام کا انکار کرنا، حق کا انکار کرنا معمولی بات سمجھی جا رہی ہے، ادھر کی اس دور میں تصدیق کرنا کہ میں ایمان لاتا ہوں اس چیز پر، من ہوں ان جیسا کہا گیا، یہ ایک سچے انسان کی، مومن کی آج پہچان ہے۔ وہ شہدا، وقت پڑنے پر اپنا جان مال تو انسان لگاتا ہے، جان بھی اللہ کے راہ میں لگا دے۔ وہ صالحین، اور نیکیوں پہ اڑا رہے، اس لیے کہ آج نیکی کرنا بہت مشکل کام ہو چکا ہے۔ بہت سنا اللہ کا رفیق، اور اللہ نے کہا کیا ہی بہترین ساتھی ہے، جو اللہ رسول کی اطاعت کرے گا تو ہوں گا چار لوگوں کے ساتھ، اور یہ بہترین ساتھی ہے، تو یہ انعام والے لوگ ہیں۔ تو اللہ چلا ہمیں سیدھے راستے پر، کن کے راستے پر؟ جو اس راستے پہ چل چکے ہیں پہلے، وہ کون ہیں؟ وہ چار لوگ جن پہ تیرا انعام ہوا، وہ چار لوگ یہ ہیں، ٹھیک ہے۔